ختم نبوت کے منکر کو مسلم کیوں تسلیم کرے دستور قرآن کے باغی سے کیسے تفہیم کرے دستور قرآن کے باغی سے کیسے تفہیم کرے نہیں نہیں جو کافر ہے وہ کافر ہی کہلائے گے اس رستے پہ جان لگا کر ہم ایمان لائیں گے ختم نبوت کے پرچم کو دنیا میں لہرائیں گے اس رستے پہ جان لگا کر ہم ایمان بچائیں گے